وہو معاکم اینما کنتم، وہ ہماری شارق سے زیادہ ہمارے قریب ہے، اتنا دور ہے کہ دیکھنا چاہو تو لا تراہ العیون آنکھ دیکھ نہیں سکتی، سوچ کے گھوڑے دوڑانا چاہو تو لا تخالطہ الظنون خیال اس تک پہنچ نہیں سکتا، اور اسے ڈھونڈنا چاہو جو نظروں سے بھی دور ہو خیال سے بھی دور ہو کہاں ڈھونڈیں گے، کہ ڈھونڈنا چاہو تو اقرب الیہ من حبل الورید، کہ میں تیری شارق سے بھی زیادہ تیرے قریب ہوں. ادعونی استجب لکم، تو مجھے پکار جواب دوں گا. پکارنا سیکھ لے، پکارنا سیکھ لے. جب نا تم نمبر ہی غلط میں لاؤ تو اگلا کیسے ہیلو کرے گا، نمبر ہی غلط ڈائل کیے جا رہے ہو تو ہیلو کہاں سے ہوگا. تم نمبر ملاؤ، ساتوں آسمان کے دروازے کھل جائیں گے تمہاری گھنٹیوں سے، اور اللہ کی لبیک کی صدا سے کائنات گونج اٹھے گی. نمبر صحیح ملاؤ، ڈائلنگ وہ کیا ہے؟ وہ ہے محمد الرسول اللہ. یہ نمبر اللہ نے دیا ہے، یہ نمبر ملاؤ، میرے حبیب کی زندگی میں آ جاؤ، پھر مجھے پکارو، پھر دیکھو میں لبیک کیسے کہتا.